اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سیکنڈ کلاس لیکچر نمبر 9 ہے سبجیکٹ ہے ہمارا اردو اے کا بک ہے آپ کی گیندا کی ٹھیک ہے کتاب ہے گیندا دوسری جماعت کے لیے جس کو تحریر کیا ہے فوزیہ احسان فاروقی نے ہمارا موضوع ہے سارا کا گھر آج ہم سارا کے گھر سے مشقی سوالات نمبر 6 اور 7 کریں گے ٹھیک ہے مشقی سوالات ارکان میں لائیے اور حروف الگ کیجیے پیج نمبر 40 پر ہے یہ ٹھیک ہے ارکان ملائیے ارکان ملائیے میں سب سے اوپر لکھا ہوا ہے پڑھتی پے رے پڑھ ہے پلس تے چھوٹی تی پڑھتی الف چھ اچھ الف چھا اچھا بے بڑھیے بے پلس تے چھوٹی ٹی بیٹی کاف پلس ہے الف ہا کہا کاف پلس تی الف تا بے تاب کے تاب لام بڑھیے لے پلس نون بڑھیے نے لے نے ٹھیک ہے یہاں پہ ہم نے کیا کیا ہے ارکان کو آپس میں ملایا ہے کیا کیا ہے سب ارکان کو آپس میں ملایا ہے انہیں جمع کیا ہے ایک دوسرے کے ساتھ جوڑا ہے اب نیچے لکھا ہوا ہے حروف الگ کیجئے اب یہاں پہ حروف جو ہیں وہ ملا کر لکھے ہوئے ہیں اور ہم نے ان کو الگ کرنا ہے سب سے اوپر لکھا ہوا ہے ایک ایک میں کیا کیا حرف آتا ہے سب سے پہلے آتا ہے الف پھر کیا آتا ہے یہ یہ آپ اس طرح سے بھی لکھ سکتے ہیں اور یہ کی آدھی شکل بھی لکھ سکتے ہیں پلس کاف تو الف یہ اے کاف ایک پھر نیچے لکھا ہوا ہے تحفہ تے پھر پلس پھر کیا آگے لکھا ہوا ہے ہے پلس فے پلس ہا تے ہے تو فے ہے فا تو ہو فا پھر ہے سلام سین پھر ہے لام پھر الف اور پھر میم سین نام سل لام الف لا میم سلام پھر لکھا ہوا ہے ہمارے ہے میم پلس اس کے بعد الف پلس رے پلس بڑھیے ہے میم ہم میم الف ماں ہما رے بڑھیے رے ہمارے ٹھیک ہے کلاس آگے لکھا ہوا ہے باغ بے الف با غین باغ بے پلس الف پلس غین بے الف با غین باغ اس سے نیچے لکھا ہے درخت دار رے در رے ہے را ہے تے درخت دال پلس ری در ہے پلس تے ہت درخت پھر لکھا ہوا ہے جماعت جماعت ٹھیک ہے نا پھر پہلے آپ کیا ورڈ لکھو گے جیم پلس میم جیم میم جم پھر پلس الف جیم میم جم میم الف ما جمع عین پلس تے ات جماعت ٹھیک ہے ارکان ملائیے اور حروف الگ کیجئے آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہے ویری گڈ اس کے بعد اس کے سامنے والے پیج پہ دیکھیں سامنے والے صفحے پہ لکھا ہے پڑھیے اور لکھیے ٹھیک ہے یہاں پہ لکھا ہے اچھے الفاظ استعمال کرنے سے ہمارے درمیان محبت بڑھتی ہے آپس میں ایک دوسرے سے کہے جانے والے جملے پڑھیے اور لکھنے کی مشق کیجئے آپس میں ہم جو ایک دوسرے سے جب ملتے ہیں یا بات کرتے ہیں تو کون سے ایسے الفاظ ہیں جب ہم بولتے ہیں تو محبت بڑھتی ہے سب سے پہلے ایک دوسرے کو جب دیکھتے ہوئے ہم کہتے ہیں السلام علیکم اور دوسرا شخص ہمیں جواب دے وعلیکم السلام تو کتنے اچھے الفاظ ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام ٹھیک ہے جب کوئی چیز دے تو کیا بولیں شکریہ جزاک اللہ شکریہ جزاک اللہ یہ بھی اچھے ورڈز ہیں اگلے بندے کا دل خوش ہو جاتا ہے اس سے محبت بڑھتی ہے دلوں میں محبت زیادہ ہوتی ہے یہ چار الفاظ ہیں انہیں بھی آپ نے اپنے پاس تحریر کرنا ہے ٹھیک ہے اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیکچر یہاں پہ ختم ہوتا ہے امید کرتی ہوں آپ کو اچھا طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی اللہ حافظ